بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ڈی ٹی وی این این کی خصوصی رپورٹ کے ساتھ میں ہوں نادیہ راجپوت. مسجد عثمان ہیوسٹن لوئیڈا میں محفل گیارہویں شریف کا انعقاد کیا گیا. یہ محفل بسلسلہ گیارہویں شریف منعقد کی گئی جس میں علماء کرام کے ساتھ نعت خوانوں کی بڑی تعداد موجود تھی. محفل میں علماء کرام نے اپنی پر اثر تقاریر سے سماں باندھ دیا. آئیں چلتے ہیں اس پر نور محفل میں کیا ہوا دیکھتے ہیں. غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. صبر دو میں فقیر ہوں تمہارا, میں فقیر ہوں تمہارا سرکار غوثِ اعظم. دعوت عثمان دے رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے قلوب کو منور اور مجلا فرمائیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ. وسلم علیک یا حبیب. طلع البدر علینا من سنیات البدا وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. يا نبي سلام عليك يا نور رہ کر ندم ٹوٹ جائے کہیں دور رہ کر ندم ٹوٹ جائے کہیں کاش طیبہ میں میرے ماہ مبین دفن ہونے کو مل جائے تو عطا فرما. آمین. اور اس برکت کو شاد آباد فرما. آمین. اور اسد بھائی کے ہاتھ میں بھی اس دعا کو قبول. آمین. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم محمد و علی وسلم الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين والعاقبة للمتقين رب اكرم اس محفل میں جو طرح ذکر ہوا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے نعت پڑھے گئے تیرے پیاروں کا تذکرہ ہوا اے رب کریم اور محمد اور اپنے سب اپنے بارگاہ میں قبول و مقبول فرما آمین اے رب کریم اس کا ثواب حبیب پاک صاحب الاولاد سیحی افراد صاحب معراج صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مقدس بارگاہ میں تحفۃ نذرانۃ عقیدتا پیش کرتے ہیں رب کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کا ثواب آمین آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے تمام حضرات انبیاء کرام علیہم السلام کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں انہیں اس کا ثواب پہنچا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اگوئن کریم شریف ہیں آپ کے آبا کرام اولاد اطہار اہل بیت النبی امہات المؤمنین تمام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین اولیاء محترمہ امت کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں بالخصوص پیران پیر دستگیر محبوب سبحان قطب ربانی سیدنا شیخ عبدالقادر علی جیلانی رحمہ اللہ کی مقدس بارگاہ میں پیش کرتے ہیں رب کریم انہیں اس کا ثواب آمین رب کریم حضور غوث پاک کے وسیلے سے اس کا ثواب جن نوائنس کے جمیع مسلمین اور مسلمات مومنین اور مومنات کو پیش کرتے ہیں بالخصوص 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 جن حضرات نے اس سے لنگر کا اہتمام کیا اس محفل کا اہتمام کیا اس میں دام در میں سکھ نے جس طرح سے بھی اس میں تعاون کیا رب کریم ہاں رب کریم نے اس کا ثواب پہنچا اے رب کریم نے اس کا ثواب پہنچا اے رب کریم حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے طفیل ہم سب کی مغفرت فرما دے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اپنے عذاب سے معمون فرما دے عذاب جہنم سے پناہ عطا فرما دے حشر کے ہولناکیوں سے بچا لے عذاب قبر سے بچا لے دنیا کی ذلت و رسوائیوں سے بچا لے اے رب کریم ہمیں بلا حساب و کتاب جنت الفردوس میں داخل عطا فرما دے اس دنیا کی زندگی میں ہمیں آخرت کی فکر عطا فرما دے اے رب کریم دنیا کی محبت دل سے نکال دے آخرت کی فکر عطا فرما دے آخرت کے مراتب حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما دے اس کا شوق عطا فرما دے اے رب کریم وہ اعلیٰ درجے جن کا حدیث کریم فکر آیا رب کریم ہمیں اس کے لیے کوشش کرنے کی توفیق عطا فرما دے ہمیں وہ درجات عطا فرما دے اے مالک و مولا تو حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل حاضرین کی پریشانیاں تکالیف رنج غم مسائل بنم قرضداریاں بے روزگاریاں بیماریاں آپس کے ناراض گیا اور سینوں کے کینوں کو دور فرما اے رب کریم تو ہم سب کو نیک اور نیک بنا دے اے مالک و مولا ہمارے بیماروں کو شفا کامل عاجل نصیب فرما آمین اے رب کریم جو بے روزگار انہیں بطور روزگار بنا دے جو بے روزگار ان کے رزق کے حالات میں وسعت برکت عطا فرما دے جو بے اولاد ہے انہیں نیک و صالح اولاد عطا فرما دے جو با اولاد ہے ان کی اولادوں کو نیک تابع فرمان بنا دے جو اولاد نرینہ کے طلبگار ان کو اولاد نرینہ عطا فرما دے جو قرض کے بوجھ تلے دبے انہیں قرض کے بوجھ سے سبق دوشی عطا فرما دے جن گھروں میں جوان بچے بچیاں رب کریم انہیں نیک اور اچھے رشتے عطا فرما دے جن کے رشتے ہو چکے ہیں رب کریم ان بچے بچوں کو اپنے گھروں میں بسا دے ان کے گھروں میں امن و امان و عاشقی پیدا فرما دے اے رب کریم تو حبیب علیہ السلام کو تو کرم فرما دے فضل فرما دے جن کے امیگریشن کے مسائل ہیں رب کریم ان مسائل کو حل فرما دے ان کے لیے آسانی